وفاقی کابینہ کے اجلاس کے دوران اتحادی جماعتوں نے نئے آئی جی سندھ کے لیے تجویز کردہ ناموں پر اعتراض کر دیا ہے۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کے اجلاس کے دوران نئے آئی جی سندھ کے ناموں پر غور کیا گیا۔ وزیر اعظم کے دورہ کراچی اور یقین دہانیوں کے باوجود آئی جی کے حوالے سے نام پر اتفاق نہ ہو سکا۔ حکومت کے اتحادیوں نے آئی جی سندھ کے لیے صوبائی حکومت کی جانب سے بھیجے گئے ناموں پر اعتراض کر دیا۔ کابینہ نے فیصلہ کیا کہ گورنر سندھ اور وزیر اعلیٰ مل بیٹھ کر ایک نام پر اتفاق کریں۔ ملاقات میں حکومت سندھ کے بھیجے گئے پانچوں نام زیر غور آئے۔ ملاقات میں کسی نئے نام پر بھی اتفاق کیا جا سکتا ہے۔ لامہ و لامہ ہر خبر سے اپڈیٹ رہنے کے لیے، خبر سیاسی یا ملکی بحران کی، یا ہو آپ کے مرجھائے ہوئے چہرے پر مسکراہٹ لانے کی بات، ہم بنیں گے آپ کی آواز۔ سبسکرائب کیجیے پاکستان کے سب سے بڑے ویب ٹی وی کوئک نیوز کو، اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں تاکہ آپ کو لیٹسٹ اپڈیٹ ملتی رہے۔